اہم اعلانات کیے جائیں اور میری درخواست ہے مسز امبر آرتھر صاحبہ سے کہ وہ خواتین کی میٹنگ کی رپورٹ پیش کریں. خداوندی کا دو سال باب اختتام میں آپ سب کی سلامتی ہو. آپ کی بھی سلامتی ہو. خداوند کا شکر کرتے ہیں آج کے اس دن کے لیے, اور خاص طور پہ خداوند کا شکر کرتے ہیں اپنی تمام بہنوں کے لیے جو کہ آج کی عبادت کو لیڈ کر رہی ہیں. میں چاہوں گی کہ ہم ایک ایک دفعہ ان سب بہنوں کے لیے زوردار تالیاں دیں, اور شکر گزار ہیں کہ خدا نے پورے سال میں ہماری تمام بہنوں کو توفیق بخشی کہ وہ اپنے سارے کام کاج چھوڑ کے خدا کے گھر میں آئیں, اور وہ پورا سال خدا کے گھر میں آتی رہیں. ہماری عبادات جو تھی, ہماری جو رفاقت خواتین کی جو میٹنگس تھیں وہ بہت اچھی رہیں. کچھ کیونکہ کچھ خواتین جو تھیں وہ مصروفیت کے باعث نہیں آ سکیں, اور کچھ ریگولر بھی آتی رہیں, اور جن میں سے میں بھی ہوں جو کہ کبھی جو کہ نہیں بھی آئیں, اور کبھی کبھی میں بھی آئی ہوں. اور خدا کی شکر گزار ہے کہ خداوند نے پورا سال ہماری جو میٹنگز ہیں ہم کو ریگولر رکھا, اور خاص طور پہ پادری آرتھر صاحب کی شکر گزار ہوں کہ وہ باقاعدگی کے ساتھ اس میٹنگز میں, رفاقت خواتین کی میٹنگز میں انہوں نے وہ اس میٹنگز کو لیتے رہے, کنڈکٹ کرتے رہے. خدا کی شکر گزار ہیں. اور ان پورے سال میں جو عبادات کی جو میٹنگز تھیں ان میں جو ہدیہ رہا وہ 2300 روپے ہوا, اور میں چاہوں گی کہ پادری صاحب سے کہ وہ سامنے آئے, اور ایز اے کبیر صاحب سے جو کہ ہمارے چرچ کے سینئر ایلڈر ہیں کہ وہ بھی سامنے آئیں, اور میں تمام بہنوں سے جو مسز ایلڈرز ہیں ان سے درخواست کروں گی کہ وہ سامنے آئیں, اور ہم یہ جو ہدیہ ہے ہم پادری صاحب کو ہینڈ اوور کریں گے. جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ نیا چرچ بن رہا ہے, تو ہم یہ ہدیہ جو ہے نئے چرچ کی بلڈنگ کے لیے ہم سب مل کے دینا چاہتے ہیں. ایڈر لیاقت صاحب سے درخواست کروں گی کہ وہ سامنے آئیں, اور تمام بہنوں سے کہ ہم جو ہے جو یہ ہدیہ ہے ہم اور اس کے بعد سنڈے اسکول کی رپورٹ کے لیے میری گزارش ہے سنڈے اسکول کی ٹیچر بیٹی ثانیہ جمیل سے کہ وہ رپورٹ پیش کریں. مسیح یسوع کے جلال و برکت نام میں آپ سب کو سلامتی ہو. ہمارے سنڈے اسکول کی گزشتہ اتوار کی رپورٹ, سنڈے اسکول کا آغاز 12 بجے ہوا. سنڈے اسکول کی پہلی تلاوت مس مسکان شاہد نے کی, سنڈے اسکول کی پہلی دعا مس نشین ریاض نے کی, اور پھر بندگی کا گیت گایا گیا, اور پھر بچوں کو پچھلی کہانی جو ان کو پچھلے اتوار میں کروائی گئی تھی دہرائی گئی, اور اس کے بعد بچوں کو ایکٹیو کیا گیا, اور ایکٹیویٹی کہانی کے بالکل مطابق تھی تاکہ بچوں کو کچھ نیا سکھایا جا سکے, اور پھر نئی کہانی کروانے کے لیے ٹیچرز کو سامنے بلایا گیا, اور ٹیچر نے بچوں کو کہانی کے لیے تیار کیا, اور وہ کہانی میں نے کروائی, اور کہانی سے پہلے دعا کی, اور یہ دعا بچوں میں سے کاشف صابر نے کی. کہانی کا عنوان اسو اور یعقوب تھا. کہانی کا حوالہ پیدائش کی کتاب اس کا 21 باب اس کی پہلی تا 38 آیات کے آخر تک, اور پھر کہانی کے بارے میں بچوں سے سوالات کیے گئے تاکہ پتہ چل سکے کہ بچوں کو کہانی کی سمجھ آ گئی ہے یا نہیں. پھر آیت یاد کروائی سر شیرون الیاس نے. آیت کا حوالہ فلپیوں 2:3-4 اور پھر سنڈے اسکول کے بچوں نے ہدیے کے لیے گیت گایا, اور سنڈے اسکول کا ہدیہ سوری مینشن نہیں ہے, سنڈے اسکول کی اختتامی دعا بچوں میں سے کی گئی, اور وہ دعا چاہت نے کی.
سنڈے اسکول کا اختتام 2 بجے ہوا. شکریہ. اب وقت ہے کہ ہمیں خدا ان کے لیے نصیحت سے دیں اور ہدیے کے لیے گیت نمبر 72 گائیں گے. اپنی شکر گزاریاں بائش روم پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں انہیں جمع کروا سکتی ہیں. ہدیہ اٹھانے کے لیے بہن اللہ رکھی اور کائنات اشرف آئیں گی اور عبادت اور خدا کی پرستش کر سکیں.
और मैं शुक्रगुजार हूँ तमाम बहनों के लिए जो आज की सारी बात को लीड कर रही थी, खासतौर पर बहन मिसेज अब्दुल कबीर के लिए, बहन मशरूर के लिए कि उन्होंने इसे सारी इबादत को लीड किया। आपको इसलिए मौका दिया जा रहा है संडे स्कूल के बच्चे हों या ख़वातीन हों, ताकि आप इस इबादत को जब लीड करें तो आपको ये पता हो कि किस तरह इबादत को वक्त पर शुरू करना है और कौन कौन सी बातें हैं जिनका हमें ख्याल रखना है। तो मैं शुक्रगुजार हूँ बहनों के लिए जो इस इबादत को लीड करने के लिए उन्होंने पहले इसकी तैयारी की, गुज़श्ता दो दिन उन्होंने दिए इस तैयारी के लिए और उन्होंने इसकी तैयारी की और उसके साथ साथ उन्होंने अपना आप भी इस काम के लिए पेश किया, क्योंकि संडे का दिन है, नाश्ता भी बनाना है, तैयार भी होना है, बच्चों को भी तैयार करें, लेकिन फिर भी सब बहनें जो हैं वो वक्त पर आईं, इस बात के लिए मैं खुदा उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। आज के दिन में मैं चाहूँगा कि हम इन बहनों के लिए, इन सब बहनों के लिए जिन्होंने मुख्तलिफ तौर पर आज के दिन में खुदा उनकी खिदमत को सर अंजाम दिया, मैं चाहूँगा कि हम उनके लिए जोरदार तालियां दें। और इसी के साथ मैं शुक्रगुजार हूँ क्वायर की बेटियों के लिए जिन्होंने ना सिर्फ इस इबादत को, इसकी तैयारी के लिए बहनों की जो रफाकत खवातीन में हमारी बहनें और बेटियां उनकी रहनुमाई की, बल्कि उसके साथ साथ उन्होंने उनके साथ आज खुदा उनकी प्रशंसा की। मैं चाहूँगा कि क्वायर की बेटियों के लिए भी हम जोरदार तालियां दें। और मैं शुक्रगुजार हूँ आप सब बहनों के लिए उस हदिया के लिए जो आपने आपकी मीटिंग्स में से जो हदिया आपके खुदा उनके घर की इस खिदमत के काम के लिए दिया। जैसा कि आप जानते हैं कि चर्च की बिल्डिंग जो है वो तैयारी के आखिरी मरहल में है और खुदा ने चाहा तो आइंदा हफ्ता में जो चर्च की बिल्डिंग का काम है वो मुकम्मल हो जाएगा। और उसके बाद जैसा कि आप जानते हैं कि उसमें हमने कारपेट कलीन जो है वो बिछाना है, उसके लिए आप अपने हदियाजात दे रहे हैं। कुछ लोगों के हदियाजात, खानदानी हदियाजात जो हैं वो अभी तक नहीं आए, ब्राय मेहरबानी जिन्होंने भी इस बात के लिए कमिट किया था, उन्होंने वादा किया था कि वो अपना दिया पहुँचाएंगे, मेहरबानी से वो इस हफ्ता में जो आइंदा हफ्ता आ रहा है उसमें अपना दिया पहुँचाएँ, ताकि हम आइंदा हफ्ता में चर्च की जब तैयारी होती है तो उसके लिए हम कारपेट जो है उसको भी खरीद सकें। इसी के साथ साथ मैं ये बताना चाहता हूँ कि क्रिसमस है और क्रिसमस के मौके पर हमारे अपने घर की, ख़ानदान की बहुत सारी ज़रूरियात होती हैं जिनको हमने पूरा करना होता है, लेकिन अपनी इन तमाम बरकतों में, अपनी इन तमाम खुशियों में खुदावन को और खुदावन के घर को कभी ना भूलें। खुदावन हमें इसलिए बरकत देता है ताकि हम उसके दिए में से उसको लुटाएं, ताकि इस देने के वसीला से हम खुदावन से बरकत हासिल करें। तो अगर खुदावन आपको इस महीना में बरकत दे रहा है, खुदावन ने आपको बरकत दी है, तो आपसे दरख्वास्त है कि बड़ी मेहरबानी आप अपनी इन बरकतों में खुदावन के घर, घराना और ख़ानदान को भी याद रखें जो खुदावन का घर हम सब के लिए एक है, आप इसको भी याद रखें ताकि हम इसकी डेकोरेशन कर सकें और तमाम ज़रूरियात को पूरा कर सकें। इस वक्त मेरी दरख्वास्त है कि आप जब आज अपने घर में वापस जाएँ तो आप ज़रूर वो बहन भाई जो आज नहीं आ सके उन्हें बताएँ आज की इबादत के बारे में, और वो बहन भाई जो हमें फेसबुक पर देख रहे हैं, लाइव देख रहे हैं, मैं उनको भी इसी इबादत में खुश आमदीद कहता हूँ। और मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि ज़रूर आप जो चर्च से दूर हैं, दूसरे शहरों में या दूसरे मुल्कों में हैं, ज़रूर वो भी इस इबादत को जब सुनते हैं तो सुने और दूसरों को भी बताएं जो कलीसिया से दूर है, ताकि वो भी इस इबादत को सुन सकें। और मेरी दरख्वास्त है कि जब आइंदा दिनों में क्रिसमस के प्रोग्राम्स की तैयारी होती है तो इस तैयारी में आप सब अपना किरदार अदा करें, बच्चों को भेजें, खासतौर पर आज से बच्चों को जो सन स्कूल के बच्चे हैं उनको आयात दे दी जाएंगी, हवाला जात याद करने के लिए, और मुख्तलिफ जो रोल उन्होंने प्ले करने हैं 24 दिसंबर की रात के प्रोग्राम के लिए वो उनको आज दे दिए जाएंगे। तो आप वालदैन से दरख्वास्त है, क्योंकि बच्चों के पेपर्स भी हैं और बच्चों ने अपनी पेपर्स की तैयारी भी करनी है, लेकिन थोड़ा सा वक्त उन्हें ज़रूर दें। और ये हर साल ऐसे ही होता है, जब हम पढ़ते थे दिसंबर के महीने में ऐसे ही प्रोग्राम्स हुआ करते थे और हम भी इसमें हिस्सा लेते थे, जितने बड़े बैठे वो भी ऐसे ही इसमें हिस्सा लेते रहे, और अब वक्त है कि ये छोटे बच्चे हैं तो पढ़ाई ज़रूरी है, उसके साथ साथ क्रिसमस का महीना बड़ा अहम महीना है,
اس مہینے میں بھی ہمیں اپنی ساری ذمہ داریوں کو پورا کرنا بھی ضروری ہے. تو آپ سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کو پروگرامز کی تیاری کے لیے ضرور آپ خدا کے گھر میں بھیجیں تاکہ ٹیچرز ان کی بہتر طور پر تیاری کروا سکیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ کرسمس کے مہینہ میں اور آئندہ عبادات میں, آئندہ کا جو عبادت ہوگی, آئندہ عبادت جو ہے وہ یوتھ کے بیٹے اور بیٹیاں وہ اس کو لیڈ کریں گے, پرستش میں وہ رہنما ہوں گے. تو میری تمام نوجوانوں سے درخواست ہے کہ جمعہ اور ہفتہ کی جو شام ہے اس میں 5 بجے کا وقت ضرور آپ اس کام کے لیے, اس خدمت کے لیے, اپنے آپ کو دینے کے لیے خدا کے گھر میں آئیں. پہلے سے کوائر موجود ہے چرچ میں, کلیسیا میں, لیکن اگر آپ کوائر سے ہٹ کر ہیں, اگر آپ کوائر میں نہیں ہیں, تو ضرور آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ اس خدمت کے لیے آئیں تاکہ آپ خدا کے نام کو اور زیادہ کثرت سے جلال دے سکیں. جی بیٹا, مجھے یہ حدیث کا دے دیں جس سے تاکہ ہم اناؤنسمنٹ بھی کر سکیں. شکریہ. سب سے پہلے ان زندگیوں کے ناموں کا اعلان کیا جائے گا جنہوں نے آج کے دن میں اپنی کمائی میں سے اپنا 10واں حصہ دیا ہے. مسز خوشنود کبیر, انہوں نے اپنی کمائی میں سے اپنا 10واں حصہ اپنی دائی کی دی ہے, خدا انہیں برکت دے. اور اسی طرح مسز امبر آرتھر, انہوں نے بھی اپنا 10واں حصہ خدا کے گھر کی دی ہے, خدا انہیں برکت دے. اب ناموں کا اعلان کیا جائے گا جنہوں نے خدا کے گھر کے لیے اپنی شکر گزاریاں دی ہیں. بھائی جوید بھٹی, انہوں نے چرچ کے کارپیٹ کے لیے اپنا ہدیہ جو کلیسیا میں بتایا گیا تھا 500 روپیہ, انہوں نے اپنا ہدیہ چرچ کے کارپیٹ کے لیے دیا ہے, خداون انہیں برکت دے. اور بھائی آشر مقبول, انہوں نے بھی اپنا ہدیہ چرچ کے کارپیٹ کے لیے دیا ہے, خداون انہیں برکت دے. اور اس طرح بھائی آشر نے اپنی شکر گزاری خداون کے گھر میں دی ہے, خداون انہیں برکت دے. بھائی اقبال, انہوں نے 500 روپیہ ہدیہ چرچ کی لائٹس کے لیے دیا ہے, خدا انہیں برکت دے. بھائی پرویز, انہوں نے اپنا شکر گزاری کا دیا دیا ہے. بھائی سلاس, انہوں نے اپنی شکر گزاری کا دیا دیا ہے. بھائی جمیل, ان کے خاندان کی جانب سے شکر گزاری دی گئی ہے. اور اسی طرح بھائی اشرف, بھائی اشار, اینڈ یعقوب صاحب, بھائی ریاض اور جو خواتین کا دیا ہے وہ بھی آج کی شکر گزاری کے ہدیہ جات میں شامل ہے. پاسبانوں کے لیے بھی خدا کے خادموں کی بھی شکر گزاری دی گئی ہے, لیکن جیسا کہ اکتوبر کے مہینہ سے یہ اعلان کیا گیا تھا, یہ شکر گزاری جو آپ خدا کے خادم کے لیے دیتے ہیں, آپ کو خدا دینے کے سیرہ سے برکت دے. لیکن برائے مہربانی یہ یاد رکھے کہ یہ ہدیہ بھی جب تک چرچ کی تزئین و آرائش کا کام مکمل نہیں ہوتا, یہ شکر گزاری کا دیا جو پاسبانوں کے لیے دیا جا رہا ہے یہ بھی چرچ کے لیے ہی دیا جائے گا. تو پاسبانوں کے لیے جو انہوں نے ہدیہ دیا ہے, میں بھائی آشر, بھائی سراز, بھائی جمیل, بھائی اشرف اور ایڈی یعقوب صاحب ہیں جنہوں نے خدا کے خادموں کے لیے بھی اپنا شکر گزاری کا ہدیہ دیا ہے. سو خدا ان دینے والی زندگیوں کو برکت دے اور خدا ان کا جلال ان کی زندگی سے ظاہر ہوتا رہے. ایک شکر گزاری کی بات ہے کلیسیا کے لیے, ہمارے پیارے بھائی ایلڈر شاہد صاحب, انہوں نے نئی موٹر سائیکل لی ہے, اور موٹر سائیکل جو انہوں نے لی ہے اس کے لیے شکر گزاری کے لیے وہ آپ سب کے لیے دکھائی لے کر آئے ہیں. برائے مہربانی عبادت کے بعد اس میں ضرور شریک ہو کر جائیں, اور عبادت کے بعد آپ ایلڈر صاحب سے مل کر انہیں مبارکباد بھی دے سکتے ہیں. میں بھی ضرور آج صاحب آپ کے گھر میں آؤں گا تاکہ ہم اس سواری کے لیے برکت چاہیں جس پر سوار ہو کر آپ اپنی زندگی کے کاموں کو سر انجام دیں گے. تو خدا آمد آپ کے ساتھ ہو, خدا آمد آپ کو برکت دے. آئیں ہم سب اپنی آنکھوں کو خدا کے حضور میں بند کریں, اپنے سر اپنے خدا کے حضور میں جھکائیں اور دعا کریں. اور یہ دعا خدا کے کرام کے لیے کی جائے گی, چونکہ آج بہنیں ہی عبادت کو لیڈ کر رہی ہیں. تو میری درخواست ہے خواتین میں سے, بہنوں میں سے بیٹی رشبہ شفیق سے کہ وہ سامنے آئیں اور اس دعا میں ہم سب کی رہنمائی کریں. بیٹی رشبہ شفیق سامنے آئیں گی اور وہ دعا میں ہم سب کی رہنمائی کریں گی. ہم دعا مانگے. قدوس قدوس بہربر خالق و مالک مہربان باپ, تیرے نام کا شکر, تیرے نام کی تعریف و تمجید کرتے ہیں کیونکہ تو نہایت قادر باپ ہے.
زندہ خداوند آج کے دن کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں جس میں خداوند تو نے ہمیں اس لائق سمجھا کہ ہم تیرے گھر میں آئے اور تین آپ کو زندہ جلا دینے والے بن سکتے ہیں زندہ خداوند آج کے کلام کے لیے خداوند دعا کرتی ہوں آج کا باپ جو بھی آج کلام سنے ہیں خداوند اس کے وسیلہ سے ہم برکت پائیں اور خداوند اپنے خادم کے ساتھ ہونا خداوند روح سے معمول کر تاکہ خداوند تیرے کلام کو اچھے طریقے سے خداوند کی زندگیوں تک پہنچائیں اور خداوند یہ زندگیاں کثرت کا باعث بنے خداوند جب آپ سب کو ساتھ ہونا معافی دے دے اپنے فرنسس کے نام سے خدا کا شکر ہو آج کے اس وقت کے لیے اور مسیح یسوع کے نام میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ میرے عزیزو یہ مہینہ دسمبر کا مہینہ ہے اور اس مہینہ میں ہم خدا کے گھر میں موجود رہ کر خدا کے کلام کو کرسمس کے حوالے سے سیکھ رہے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم خدا کے کلام کو آج کے پیغام کو سنیں میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا ہم یاد کرنے کی کوشش کریں گزشتہ اتوار کے پیغام کو کہ گزشتہ اتوار ہم نے خدا کے کلام میں سے کیا سیکھا۔ جی یاد کرنے کی کوشش کریں گے اور مجھے بتائیں کہ ہم نے کیا سیکھا تھا، کیا حوالہ تھا، کیا پیغام تھا، دیکھے بغیر نوٹس جو آپ نے لیے ہیں اس کے بغیر بتائیں ہم نے کیا سیکھا تھا۔ پادری صاحب آپ سب کے لیے بڑی محنت کے ساتھ پیغامات کو تیار کرتے ہیں تو اگر آپ اس کو یاد نہیں رکھتے تو پھر یہ عبادت اور یہ سب کچھ ایک روایتی کام ہے اور اس کا ہمیں کچھ بھی فائدہ نہیں ہونے والا۔ جی کیا سیکھا تھا خدا کے کلام میں سے؟ جی بہنوں میں سے اگر کوئی بتانا چاہے تو موقع ہے کہ آپ بتا سکتی ہیں کیا سیکھا تھا ہم نے خدا کے کلام میں سے۔ اچھا جی تھوڑا سا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم نے پیدائش کی کتاب میں سے 49 بار ٹھیک ہے تھوڑا تھوڑا یاد آ رہا ہے اور یہ کس کی دعا ہے، کس نے اپنے بیٹے کو دعا دی اور بیٹے کا کیا نام تھا جس نے دعا دی وہ کون تھا؟ جی جلدی سے یاد کریں آج جب تک ہم پچھلے والا پیغام جو ہے اس کو نہیں دہرائیں گے تب تک ہم آگے نہیں بڑھیں گے کیونکہ اگر پہلے والا حصہ میں یاد نہیں تو پھر آگے بڑھنے کا فائدہ نہیں ہے۔ کیا کیا ہے؟ ٹھیک ہے یعقوب نبی نے کس کو دعا دی تھی؟ بیٹے کا کیا نام تھا؟ یہودا۔ اور کیا دعا دی تھی کہ تیری نسل میں سے کون پیدا ہوگا؟ شلوا پیدا ہوگا، بادشاہت ہوگی۔ جی بالکل، اور بادشاہت کا اختتام نہیں ہوگا۔ اور یہودا کی نسل میں سے کون پیدا ہوگا؟ خدا یسوع مسیح یہودا کی نسل میں سے پیدا ہوئے۔ کلام یہ بیان کرتا ہے کہ مسیح یسوع یہودا کی نسل میں سے اس کی اصل ہے، جس کا وعدہ کیا گیا وہ مسیح یسوع ہی ہیں۔ تو پیغام میں نے بتایا کہ تھوڑا شاید اکلیسیا کا رکن ہوتے ہوئے ایماندار ہوتے شاید ہمارے لیے تھوڑا ہمیں مشکل لگا ہو، لیکن ایسے پیغامات کو بھی ہمیں سننا چاہیے جو تاریخ سے تعلق رکھتے ہیں یا جن میں مشکل باتیں ہوتی ہیں۔ اور ہم نے دیکھا کہ خداوند نے کہا تھا کہ بادشاہت یہودا میں سے معقوف نہیں ہوگی، لیکن کیا ہوا کہ جب لوگوں نے یہودا کو قبول نہیں کیا اس کی قبیلے میں سے اس کی امت میں سے بادشاہ کو منتخب نہیں کیا، پہلا بادشاہ جو ہے وہ کس قبیلہ میں سے تھا؟ بنیامین۔
جی پہلا بادشاہ جو اسرائیل کا تھا وہ کس قبیلہ میں سے تھا؟ بنیامین کے قبیلے میں سے تھا. اور چناؤ اس کا کیا تھا کہ اس کا قد بڑا لمبا ہے. آدمی ہمیشہ ظاہری شکل و صورت پر غور کرتے ہیں, اور جب انہوں نے ایسا چناؤ کیا تو پھر خداوند نے اپنے بندہ سیمول نبی جو ایک قاضی بھی تھا اس کی معرفت ہی بتا دیا کہ کیا ہوگا اور کیسے کیسے ہوگا اور وہ بادشاہ تمہارے ساتھ یا تمہارے خاندان کے ساتھ کیا کرے گا. تو کوشش کیا کریں کہ پیغام جو آپ سنتے ہیں اس کو اب یاد رکھا کریں, تاکہ یاد رکھنے کے وسیلہ سے آپ خدا کے کلام میں اور زیادہ آگے بڑھ سکیں. تو آئیں آج کے کلام کو سننے کے لیے خدا کے کلام کو اپنی ہدایت اور رہنمائی کے لیے کھولیں گے. بائبل مقدس جن کے پاس بھی موجود ہے خدا کے کلام کو میرے ساتھ مل کر کھولیں. پاکلام میں سے مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی ہمارے خدا یسوع مسیح کی انجیل, اور اس کا پہلا باب اور اس کی 39 آیت سے لے کر اس کی 45 آیات کے آخر تک خدا کے کلام میں سے تلاوت کی جائے گی. مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی ہمارے خدا یسوع مسیح کی انجیل, اس کی 39 آیت سے لے کر اس کی 45 آیات کے آخر تک خدا کے کلام میں سے تلاوت کی جائے گی. جن کے پاس بائبل مقدس موجود ہے برائے مہربانی وہ اس حوالہ کو میرے ساتھ کھولیں, اور جن کے پاس بائبل مقدس موجود نہیں ہے مہربانی سے وہ دھیان سے ان آیات کی تلاوت کو سنیں. پاکلام میں لکھا ہے, انہی دنوں مریم اٹھی اور جلدی سے پہاڑی ملک میں یہودا کے ایک شہر کو گئی اور زکریہ کے گھر میں داخل ہو کر الیشبا کو سلام کیا, اور جو ہی الیشبا نے مریم کا سلام سنا تو ایسا ہوا کہ بچہ اس کے رحم میں اچھل پڑا اور الیشبا روح القدس سے بھر گئی اور بلند آواز سے پکار کر کہنے لگی کہ تو عورتوں میں مبارک اور تیرے رحم کا پھل مبارک ہے, اور مجھ پر یہ فضل کہاں سے ہوا کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی, کیونکہ دیکھ جو ہی تیرے سلام کی آواز میرے کان میں پہنچی بچہ مارے خوشی کے میرے رحم میں اچھل پڑا, اور مبارک ہے وہ جو ایمان لائی کیونکہ جو باتیں خداوند کی طرف سے اس سے کہی گئی تھی وہ پوری ہوں گی. پاکلام کا پڑھا اور سنا جانا ہماری برکت کے لیے ہو, آمین. خدا کے کلام میں سے آج جس موضوع پر ہم کلام کو سنیں گے اور سیکھیں گے, آج کے پیغام کا عنوان, آج کے پیغام کا موضوع ہے دو عہود کا ملنا. کیا موضوع ہے جی؟ دو عہود کا ملنا, اور لفظ عہود جو ہے یہ عہد کی جمع ہے. عہود لفظ جو ہے یہ عہد کی جمع ہے, دو عہدوں کا یا دو عہود کا آپس میں ملنا. اور آج ہم خدا کے کلام میں سے اس بات پر غور کریں گے کہ یہ دو عہود کون سے عہود یا عہد ہیں. تلاوت کردہ آیات کے اندر ہمیں دو خواتین کا ذکر ملتا ہے, اور یہ خواتین مقدسہ مریم اور الیشبا ہیں. مقدسہ مریم جو خداوند یسوع مسیح کی ماں ہے, اور الیشبا جو زکریہ کی بیوی ہے, اور کلام یہ بیان کرتا ہے کہ یہ بانجھ تھی اور اس کی اولاد نہیں اور یہ عمر رسیدہ تھی. ہمیں خداوند کے کلام میں ان دو خواتین کی ملاقات کا ذکر ملتا ہے. آج چونکہ وومن سنڈے ہے یا خواتین کا اتوار ہے, تو پیغام جو ہے وہ بھی خواتین کے حوالہ سے اور اس دن کی مناسبت سے ہی سکھایا جائے گا. ان آیات کے اندر ان دو خواتین کا ذکر ملتا ہے جو کہ ایک دوسرے کی رشتے دار ہیں, اور جب یہ ایک دوسرے کو ملتی ہیں تو ان کا ملنا جو ہے یہ خداوند کی طرف سے تھا. خداوند کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جب مقدسہ مریم کے پاس فرشتہ آیا, کون سا فرشتہ تھا جی وہ کلام کیا بیان کرتا ہے؟
جبرائیل فرشتہ تھا جو کہ مسنجر ہے، جو کہ پیغام پہنچانے والا فرشتہ ہے. جب یہ مقدسہ مریم کے پاس آیا اور اس نے یہ کہا کہ خداوند کی طرف سے تجھ پر فضل ہوا ہے، اور دیکھ تو کیا ہوگی، حاملہ ہوگی، تیرے بیٹا ہوگا، اس کا نام یسوع رکھنا، وہ بزرگ ہوگا، خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، خداوند خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے لے گا، اور وہ یعقوب کے گھرانے پر اب تک کیا کرے گا، بادشاہی کرے گا، اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا. کلام میں لکھا ہے کہ مریم یہ سن کر گھبرا گئی اور اس نے کہا کہ یہ کیوں کر ہوگا جبکہ میں مرد کو نہیں جانتی، جبکہ میں اس رشتے میں نہیں کہ میں حاملہ ہوں، تو پھر یہ کیوں کر ہوگا کہ مجھ سے اولاد پیدا ہو. تو خدا ان کے کلام میں لکھا ہے، فرشتہ نے کہا کہ روح القدس کیا ہوگا تجھ پر، روح القدس کیا ہوگا تجھ پر، نازل ہوگا، خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اور اس سبب سے وہ مانود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا. وہ رشتہ جس میں تو ابھی نہیں بندھی، اس میں بندھنے کے باوجود بھی جب روح القدس تجھ پر نازل ہوا ہے، ہوگا، تجھ پر سایہ ڈالے گا، اس سبب سے وہ مانود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا. اور خدا ان کے فرشتہ نے ایک نشان بھی دیا اور کہا کہ دیکھ تیری رشتے دار الشبا کے بھی بڑھاپے میں بیٹا ہونے والا ہے. کس کے بیٹا ہونے والا ہے؟ الشبا کے بیٹا ہونے والا ہے. اور جو بانج کہلاتی تھی اب اسے چھٹا مہینہ ہے، کیونکہ جو کال خدا کی طرف سے ہے وہ ہرگز بے تاثیر نہ ہوگا، جو کال خدا کی طرف سے ہے وہ ہرگز بے تاثیر نہ ہوگا. تو مقدسہ مریم خدا کے منصوبہ کے مطابق جب خدا ان کے فرشتے نے خدا ان کے فرشتہ نے اسے بتایا، تو وہ اس وعدہ کو پورا ہوتے ہوئے دیکھنے کے لیے کہ کیا واقعی میری بانج رشتے دار الشبا جو کہ عمر رسیدہ بھی ہو چکی ہے، جس کے پاس اولاد نہیں، کیا واقعی وہ اب حاملہ ہوئی ہے یا نہیں. وہ اس بات کو دیکھنے کے لیے 100 میل کا سفر کر کے، پہاڑی علاقے کا سفر کر کے، وہ اپنے اس جگہ سے، ناصرت سے، گلیل سے، خدا ان کے کلام میں لکھا ہے کہ گلیل سے اٹھ کر 100 میل کا سفر کر کے وہ یہودیا میں گئی. کون سے شہر میں گئی؟ علاقہ میں، یہودیا کے علاقہ میں گئی، تاکہ وہ اس بات کو دیکھ سکے. اور کلام میں لکھا ہے فرشتہ نے کیا کہا تھا کہ کون تجھ پر نازل ہوگا؟ روح القدس پر نازل ہوگا. کلام میں لکھا ہے کہ جب مقدسہ مریم اپنے رشتے دار الشبا کے گھر میں پہنچی تو الشبا نے کہا کہ جب میں نے تیرے سلام کی آواز سنی تو وہ بچہ، یعنی یوحنا بپتسمہ دینے والا جو الشبا اپنی ماں کے بطن میں تھا، ابھی اس کے رحم میں تھا، کلام میں لکھا کہ جیسے ہی اس نے مقدسہ مریم کی سلام کی آواز کو سنا تو وہ اپنی ماں کے رحم میں، اس کے بطن میں اچھل پڑا، روح القدس سے وہ بھی بھر گیا اور الشبا بھی روح القدس سے بھر گئی. اور کلام میں لکھا ہے کہ وہ کہنے لگی کہ مجھ پر یہ فضل، مجھ پر یہ کرم کیسے ہوا کہ میرے خداوند کی ماں میرے گھر پر آئی. ابھی مقدسہ مریم نے اسے کچھ بیان نہیں کیا، ابھی مقدسہ مریم اسے کچھ نہیں بتا رہی، لیکن وہ پہلے ہی روح القدس کی ہدایت سے بھر گئی. کیوں؟ کیونکہ جو مہمان اس کے گھر میں تشریف لایا تھا وہ خدا قدوس تھا، اور جب وہ اس کے گھر میں آیا تو خدا کے روح نے اس بات کو اس پر ظاہر کر دیا. مقدسہ مریم دیکھنے کے لیے گئی تھی کہ وہ حاملہ ہے یا نہیں، تو اس نے پہلے ہی بتا دیا کہ جب تیرے سلام کی آواز آئی تو میں جو تیری رشتے دار ہوں، وہ بچہ جو میرے رحم میں ہے، وہ اچھل پڑا. میرے چیزوں یہ ملاقات کوئی عام ملاقات نہیں تھی، بلکہ یہ ملاقات ایک بڑی روح سے بھری ہوئی، روح سے معمور ملاقات تھی. کیونکہ اس سے پہلے کے وقت پر اگر ہم غور کریں تو ملاکی نبی کے صحیفہ سے لے کر مقدس متی کی انجیل تک، ان دونوں کتابوں کے درمیان میں ایک عرصہ ہے، 400 سال کا عرصہ، جسے ڈارک ایجز یا خاموشی کے سال کہے جاتے ہیں، جس میں خداوند نہ نبی کے وسیلہ سے ہم کلام ہوا، نہ خوابوں کے ذریعہ سے خداوند نے کلام کیا، کیونکہ قوم جو ہے وہ خدا سے دور ہو گئی، اور کلام میں لکھا کہ وہ سخت ملعون ہوئے، اس لیے خداوند نے ان سے بات کرنا بند کر دیا. لیکن سب سے پہلے جب خداوند ہم کلام ہوا تو وہ زکریہ سے ہم کلام ہوا. کس سے ہم کلام ہوا؟ کتنے سال کے بعد؟ 400 سال کے بعد. کتنے سالوں کے بعد؟ 400 سال کے بعد
खुदावंद का फरिश्ता आया, खुदावंद ने अपने फरिश्ता को भेजा और खुदावंद हम कलाम हुआ अपने फरिश्ता के वसीला से, और खुदावंद ने ज़िकरिया को जो कि अपनी जिम्मेदारी को पूरा कर रहा था, खुदावंद ने उसे कहा कि तेरी दुआ सुनी गई और तेरी बीवी अलिशबा के बेटा होगा, तू उसका नाम क्या रखना, यहुन्ना रखना, क्या रखना, अलिशबा और ज़िकरिया के बेटे का नाम क्या था, यहुन्ना था, और यहुन्ना नबी जिसे हम यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला भी कहते हैं, ये सबसे आखिरी नबी था। सबसे आखिरी नबी इसलिए क्योंकि पुराने अहदनामा में नबियों का जो सिलसिला था वो यूहन्ना पर आकर खत्म हुआ, और खुदावंद के कलाम में पहले से ही यूहन्ना की पैदाइश के लिए खुदावंद ने बता दिया था। मेरे साथ खोलिए मलाकी नबी का सहीफा और उसका चौथा बाब और उसकी पांचवी और छठी आयत, बिल्कुल आखिरी दो आयत है मलाकी नबी के सहीफा की। पाकलाम में लिखा है, देखो खुदावंद के बुजुर्ग और हौलनाक दिन के आने से पेशतर मैं एलिया नबी को तुम्हारे पास भेजूंगा। कौन से नबी को भेजूंगा? एलिया नबी। और वो बाप का दिल बेटे की तरफ और बेटे का बाप की तरफ मायल करेगा, मुबादा मैं आऊं और जमीन को मलाऊं करूं। खुदावंद ने वादा किया था कि खुदावंद के दिन को आने से पहले, इससे पहले कि खुदावंद का हौलनाक दिन जिसे लोग कयामत कहते हैं, इससे पहले कि वो दिन आए, खुदावंद अपने कलाम में ये वादा करता है कि मैं एलिया नबी को तुम्हारे पास भेजूंगा। तो एलिया नबी की रूह में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला मसीह यीशु की राह तैयार करने के लिए आगे आगे चला। पुराने अहदनामा का इख्तिताम जो है वो लफ्ज मलाऊन या लानत पर होता है, लेकिन जब हम नए अहदनामा को पढ़ते हैं तो नए अहदनामा का आगाज खुदा के फजल पर होता है। नए अहदनामे का आगाज कैसे होता है? खुदा के फजल से इसका आगाज होता है कि खुदावंद ने फजल किया, और यूहन्ना की इंजील और उसके पहले बाब के अंदर हमें यह जिक्र मिलता है, खुदावंद के कलाम लिखा है, और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा किसका जलाल है? बाप के इकलौते का जलाल। कलाम मुजस्सम हुआ, कलमे ने जिस्म लिया और वो दुनिया में आया, और इससे पहले कि मसीह यीशु इस दुनिया में आते मुकस्सम मरियम को पैगाम दिया गया। जब मुकस्सम मरियम इस पैगाम से घबराई तो उसे यकीन दिलाया गया कि जो कुछ तेरे लिए कहा गया वो भी सच है, क्योंकि तेरी रिश्तेदार अलिशबा जो है वो 6 महीने से हामला है, और वो जो बांज कहलाती थी अब उसे 6वां महीना है। और कलाम में लिखा है कि जब ये दोनों आपस में मिली तो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला पुराने अहदनामा के नबियों का इख्तिताम है। यूहन्ना किसका इख्तिताम है? पुराने अहदनामे के नबियों का इख्तिताम है, और मसीह यीशु एक नए दौर फजल के दौर का आगाज है। इस जगह पर इस मुलाकात में जिसने मुकस्सम मरियम और अलिशबा जो ज़िकरिया की बीवी और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की माँ है, जब इन दोनों की मुलाकात होती है तो असल में ये मुलाकात इन दोनों की नहीं बल्कि दो अहूद की, दो अहदों की मुलाकात है, जिसके अंदर खुदावंद के कलाम में हमें ये जिक्र मिलता है कि इन दोनों ने जब मुलाकात की तो अलिशबा भी रूह कुदस से भर गई, और खुदावंद के कलाम में लिखा है कि बच्चा भी उसके रहम में उसके बतन में मारे खुशी के उछल पड़ा। सबसे पहली बात इस पर हम गौर करेंगे वो ये है कि इस मुलाकात को खुदावंद ने तरतीब दिया। इस मुलाकात को किसने तरतीब दिया? लिखा है कि उन्हीं दिनों मरियम उठी और जल्दी से पहाड़ी मुल्क में यहूदा के एक शहर को गई। कौन उठी जी? मरियम उठी, और मरियम को किसने कहा था वहां पर जाने के लिए? खुदा ने कहा था, खुदावंद के फरिश्ता ने कहा था कि उसकी रिश्तेदार अलिशबा भी, उसको भी 6वां महीना है, और इस मुलाकात को खुदावंद ने खुद तरतीब दिया। और 40वीं आयत में लिखा है, और ज़िकरिया के घर में दाखिल होकर उसने अलिशबा को सलाम किया। उसने क्या किया? अलिशबा को सलाम किया, उसकी सलामती चाही। इस मुलाकात को खुदावंद ने तरतीब दिया। अक्सर औकात जो कुछ खुदावंद ने कहा होता है हम उसकी कही हुई बात की पैरवी करना भूल जाते हैं। कई भी बात की पैरवी करना क्या कर देते हैं? भूल जाते हैं। कलाम मुकद्दस को पढ़ते हैं, कलाम में लिखा है
کہ ہم نے اس کے دن کو ماننا ہے. کلام میں لکھا ہے کہ ہم نے اس کی عبادت اور اس کی پرستش کرنی ہے تو وہ ہماری روٹی اور پانی پر برکت دے گا. لیکن ہم اس کی بات کو ماننا بھول جاتے ہیں. لیکن مقدسہ مریم اس بات کو نہیں بھولی. کلام میں لکھا ہے کہ وہ فوراً اٹھی جب فرشتہ نے اسے کہا کہ جو بچہ تجھ سے پیدا ہو رہا ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے, اور دیکھ تیری رشتہ دار بھی جو ہے وہ بھی حاملہ ہے, اس کو چھٹا مہینہ ہے. وہ اس بات کو دیکھنے کے لیے اپنے گھر سے 100 میل کا پہاڑی راستے کا سفر کر کے وہاں پر پہنچی, اور اس نے پہنچ کر اس بات کو جانا کہ واقعی خدا کا فضل میرے رشتہ دار پر بھی ہوا ہے اور اسی طرح یہ فضل مجھ پر بھی ہوا ہے. میرے چیزوں, ہم اکثر اوقات کلام کو پڑھتے ہیں, کلام کو سنتے ہیں اور اس بات کو جانتے کہ یہ کام ہماری زندگی میں غلط ہے, لیکن ہم ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کرتے ہیں اور ہم سوچتے ہیں کہ اگر میں وہاں پر چلی گئی, اگر میں وہاں پر چلا گیا, اگر میں نے عبادت کر لی تو میرے بہت سے جو ضروری کام ہیں وہ رہ جائیں گے. مقدسہ مریم نے ہچکچاہٹ کا مظاہرہ نہیں کیا, اور اسی طرح کا رویہ ہمیں خدا کے کلام میں دو اور شخصیات کا ملتا ہے. چرواہے, ان کو فرشتوں نے خبر دی, کیا کہا, آج داؤد کے شہر میں کیا پیدا ہوا, تمہارے لیے ایک نجات دہندہ منجی پیدا ہوا ہے. اس کو نشان, ان کو نشان بھی دیا کہ اس بچے کو کپڑے میں لپٹا ہو چنی میں پڑا ہوا پاؤ گے. کلام میں لکھے کہ جیسے فرشتے آسمان پر گئے, انہوں نے جو خبر دی, انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ آؤ, جس بات کے بارے میں فرشتے نے ہمیں بتایا ہے, فرشتوں نے ہمیں بتایا ہے, آؤ ہم جا کر اس کو دیکھیں. یاد رکھیں, ایمانداروں کا ملنا, ایمانداروں کی رفاقت, ایمانداروں کی ملاقات کبھی بھی بے فائدہ نہیں ہوتی. ایمانداروں کی ملاقات تو خداوند خود ترتیب دیتا ہے. آج اگر ہم خداوند کی گھر میں موجود ہیں تو یاد رکھیں کس میں خداوند کی مرضی ہے کہ ہم اس جگہ پر آئیں اور آج کے کلام کو سیکھ سکیں. ایمانداروں کا ملنا کبھی بھی حادثہ کے طور پر نہیں ہوتا, بلکہ خداوند نے ان ملاقاتوں کو اور ان وقتوں کو ہمارے لیے مقرر کیا ہوتا ہے. دوسری طرح کے لوگ ہمیں خداوند کے کلام میں مجوسی ملتے ہیں. لکھا کہ وہ ستارے کی روشنی میں اپنے گھر سے نکلے, یروشلم میں پہنچ گئے, اور یروشلم میں پہنچ کے کہاں پر چلے گئے, کس کے محل میں چلے گئے, ہیرودیس کے محل میں گئے. اچھا والا ستارہ رہنمائی کر رہا ہے, خداوند ان کے لیے ستارے کو مقرر کیا ہے, لیکن وہ ہیرودیس کے محل میں چلے گئے کہ بادشاہ پیدا ہوا ہے تو بادشاہ تو پھر کسی بادشاہ کے گھر میں ہوگا. تو جب وہاں پر گئے, ہیرودیس نے کہا کہ جاؤ بچے کی بابت جا کر دریافت کرو, جب وہ مل جائے تو ڈرامے میں کیا کہتے ہیں مجھے بھی بتانا میں کیا کروں گا جسے. اور ڈرامے میں ہم دیکھتے ہیں کہ بادشاہ جب وہ چلے جاتے ہیں مجوسی, تو بادشاہ کیا کہتا ہے اپنے وزیر سے, کیا کر دو جی بچوں کو قتل کروا دو. جب تک ہم اس ملاقات پر قائم رہیں گے جو خدا نے ہماری رکھی ہے, جب تک ہم اس فیلوشپ پر جو خدا نے ہمارے لیے ترتیب دی ہے ہم اس میں قائم رہیں گے تو ہم برکت پائیں گے. مقدسہ مریم نے برکت پائی. اس کی رشتہ دار نے کہا, جب اس نے سلام کیا تو اس نے کہا کہ مجھ پر یہ فضل کیسے ہوا کہ میں نے خدا کی ماں میرے گھر پر آئے. روح القدس نے نہ صرف مقدسہ مریم کی زندگی میں کام کیا, بلکہ مقدسہ مریم کے جانے کے باعث الیشبا جو زکریا کی بیوی ہے اس کی زندگی میں بھی کام کیا, اور اسی طرح ان چرواہوں, ان گڈریوں کی زندگی میں. اور جب مجوسی بادشاہ کے محل سے باہر نکلے تو خداوند نے ستارے کی روشنی میں ان کے لیے بھی انتظام کیا کہ وہ اس جگہ پر پہنچے مقدسہ مریم سے, یوسف سے, اور یسوع مسیح سے جو ایک چھوٹا بچہ ہے وہ مل سکے. سو جب بھی خداوند آپ کی رہنمائی کرے اپنے کلام کے وسیلہ سے, آپ خداوند کے کلام کو اپنے گھر میں پڑھیں, آپ خدا کے کلام کو خدا کے خادم سے سنیں, اور آپ یہ محسوس کریں کہ میری زندگی میں یہ غلط ہے, مجھے اسے چھوڑنے کی ضرورت ہے, چاہے وہ آپ کا غصہ ہے, چاہے وہ آپ کی ناراضگی ہے, چاہے وہ آپ کی زندگی کی کوئی بھی بات ہے, اگر آپ کو خدا کر ہدایت کرتا ہے تو اسے چھوڑیں, کیونکہ جب آپ چھوڑیں گے تو آپ خدا سے بڑی برکت کو حاصل کریں گے. دوسری بات جو خدا کے کلام میں سے ہم دیکھیں گے کہ یہ ملاقات ایک روحانی ملاقات تھی. یہ ملاقات کون سی ملاقات تھی؟ ہماری ملاقاتیں, ایماندار ہوتے ہوئے بھی ہماری ملاقاتیں جو ہوتی ہیں وہ زیادہ تر دنیاوی ہوتی ہیں. چرچ میں آ کر بھی, اب تو بڑی کلیسیاؤں میں, بڑے
अजीब अजीब बातें सुनने को मिलती है. रिश्ता देखना हो तो वो कहते हैं जी लड़की फलां लड़की का खानदान फलां चर्च में जाता है. आप भी उस चर्च में जाकर इबादत करें, इबादत भी हो जाएगी तो रिश्ता भी देख लेना. दुनियावी बातें, बहुत से लोग खुदा के घर में आकर भी पैगाम सुनने की बजाय या वो मोबाइल फोन पर मैसेजेस करते रहते हैं, अपना स्टेटस लगाते रहते हैं या आपस में बातें करते रहते हैं. याद रखें, अगर खुदावंद ने हमें जमा किया है अपने घर में या खुदावंद की मर्जी है कि हम आपस में इकट्ठे हों, तो फिर हमारी वो मुलाकात रूहानी मुलाकात होनी चाहिए. खुदावंद के कलाम में से एक हवाला मैं चाहूंगा कि हम देखें. जबूर की किताब मेरे साथ खोलिए. जबूर की किताब 133 जबूर और उसकी पहली और दूसरी आयत खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे. जबूर 133 पहली और दूसरी आयत खुदा के कलाम में लिखा है, देखो कैसी अच्छी और खुशी की बात है कि भाई बहम मिलकर रहे. ये उस बेशकीमत तेल की मानिंद है जो सर पर लगाया गया और बहता हुआ दाढ़ी पर यानी हारून की दाढ़ी पर आ गया, बल्कि उसके पैर उनके दामन तक जा पहुंचा. खुदा का कलाम ये कहता है कि कैसी अच्छी और खुशी की बात है कि भाई क्या करें, बहम मिलकर रहे. हमारी महफले हमारी रफाकत जो है वो इस दौर में पाक नहीं. रफाकत मसीह क्रिसमस के मौके पर इकट्ठे हो, अभी क्रिसमस आने वाला है तो क्रिसमस ये सोचकर ये समझकर मनाया जाता है कि चलो जी सारा खानदान इकट्ठे होंगे. नौजवान क्या करते हैं, शराब नोशी करेंगे, शराब पिएंगे. बहनें खवातीन जमा होती हैं, एक दूसरे के साथ कपड़ों का जो है वो मुकाबला होता है, किसके कपड़े ज्यादा अच्छे हैं, किसकी जूती ज्यादा महंगी है, किसका लिबास सबसे ज्यादा महंगा, और एक दूसरे से कीमत पूछते हैं कहां से लिए ये कपड़े. ये हमारी रफाकत है जिसमें दुनियावी बातें शामिल है. याद रखें, अगर हमारी मुलाकात रूहानी मुलाकात होगी तो ना सिर्फ हम उससे बरकत पाएंगे बल्कि दूसरे भी जिनसे मिलेंगे वो इससे बरकत पाएंगे. मुकस्सा मरियम तो अपने बारे में मालूम करने के लिए कि क्या जो कुछ मुझसे कलाम किया गया वो दुरुस्त है या नहीं, उस निशान को पूरा होते हुए देखने के लिए गई कि वाकई रिश्तेदार अलिशबा हामला है या नहीं. लेकिन कलाम में लिखा अलिशबा से भी उसने कुछ बात नहीं की, सिर्फ क्या किया था जी, उसे सलाम किया. दरवाजा शायद अलिशबा अपने घर में काम कर रही हो, किसी कमरे में हो, उसने अलिशबा को आवाज दी, आवाज देकर उसे कहा हो सलाम, कहा हो तुम. तो खुदा के रूह ने कैसा खूबसूरत काम किया. वो मुलाकात जिसे खुदावन ने तरतीब दिया होता है वो मुलाकात रूहानी मुलाकात होती है. और खुदावन के कलाम में मुकद्दस लूका की इंजील और जब हम इस बाब को पढ़ते हैं पहले बाब को उसकी 41 आयत लिखा है, और जो ही अलिशबा ने मरियम का सलाम सुना तो ऐसा हुआ कि बच्चा उसके रहम में उछल पड़ा और अलिशबा रूह कुदस से भर गई. अलिशबा क्या हो गई, रूह कुदस से भर गई. इन दोनों ने जब अपनी गुफ्तगू का आगाज किया तो इन्होंने एक दूसरे की सलामती चाहने से गुफ्तगू का आगाज किया. किससे गुफ्तगू का आगाज किया जी, एक दूसरे की सलामती चाहने से. आज क्रिसमस के मौके पर अगर कोई रिश्तेदार बड़े साल के बाद आ जाए, हमारा फोन पर रबता नहीं हो, तो सबसे पहले पता की कहते हैं, कहते जी याद आ गई साड़ी, लम्बे नाल गुस्से नाल एक दूजे मिलने हैं, ते हौली हौली जे अगला उस तो भी ज्यादा तत्व आए तो काम खराब हो जाता है कि जे असी नहीं आए तो तू किहड़ा आ गया. तो लेकिन इन खवातीन ने जब एक दूसरे के साथ मुलाकात की तो कलाम में लिखा है कि इन्होंने एक दूसरे के साथ सलामती के साथ बात करके अपनी गुफ्तगू का आगाज किया. और कलाम में लिखा है कि जो ही अलिशबा ने मरियम का सलाम सुना, क्या सुना उसका, यानी जब उसने कहा ऐ बहन अलिशबा तेरी सलामती हो, इब्रानी में से कहते शलूम कि तेरी सलामती हो, तो लिखा कि जब उसने अपने रिश्तेदार की सलामती चाही तो बच्चा यूहन्ना जो है जो मसीह यीशु के लिए राह तैयार करने वाला, मसीह यीशु से पहले इस दुनिया में आया, अभी वो अपनी माँ के पेट में है, वो भी उछल पड़ा. और कलाम में लिखा है कि अलिशबा रूह कुदस से भर गई. अलिशबा किससे भर गई, उससे पहले आम हालात में आम लोगों के ऊपर खुदा का रूह नहीं आता था, चुनिंदा लोगों पर नबियों पर आया करता था खुदा का रूह, या जो कोई चुना हुआ शख्स था कोई बादशाह,
لیکن کیسا فضل ہے مسیح یسوع کے آنے سے کہ ابھی مسیح یسوع اس دنیا میں آئے نہیں, ابھی وہ اپنی ماں کے پیٹ میں ہے, ابھی تو ماں کو خبر نہیں دی ہے کہ وہ حاملہ ہوگی, روح القدس اس پر نازل ہوگا. ابھی مسیح یسوع کے آنے کے پیغام سے ہی, جب مقدسہ مریم وہاں پر گئی روح القدس کے مقدسہ مریم پر نازل ہونے سے ہی اس گھر میں سلامتی بھی چلی گئی, اور الیشبا جو ایک کاہن کی بیوی ہے, ایک عام عورت ہے, وہ بھی روح القدس سے بھر گئی. اگر ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کی سلامتی چاہیں, ہماری رفاقت پاک ہو, ہماری ملاقاتیں روحانی ملاقاتیں ہوں جن میں دعا کے ساتھ آغاز ہو, جن میں خدا کا کلام ہو, تو یہ ہو نہیں سکتا کہ خدا کا روح ہماری رہنمائی نہ کرے. بڑا اچھا لگتا ہے جب گھر میں بچوں کے رشتے کیے جاتے ہیں تو والدین خدا کے خادموں کو اپنے گھر میں بلاتے ہیں کہ جی ہمارے لیے دعا کریں, مہمان آئے ہیں, پادری صاحب بیٹھ کر ان کے ساتھ بات کریں. ظاہر خدا کے خادم بیٹھیں گے تو کلام کی بات ہوگی. جب ہماری ملاقاتیں روحانی ہوتی ہیں تو یاد رکھیں کہ خدا کا روح القدس نازل ہوتا ہے. جب ہماری ملاقاتیں روحانی ہوتی ہیں تو وہ ایماندار جو خدا میں ہیں ان کے اندر خدا کے روح کی معموری ہوتی ہے, ہمارے فیصلوں میں خدا کی مرضی شامل ہوتی ہے. اور زبون بھی اسے کہتا ہے کہ دیکھو کیسی اچھی اور خوشی کی بات ہے کہ بھائی کیا کرے, باہم مل کر رہیں. اس ملاقات میں جو پیغام دیا گیا تھا اس پیغام کی بات بھی سچی ہو گئی, اور یہ پیغام جبرائیل فرشتے نے مسیح یسوع کی پیدائش سے پہلے, ابھی مسیح یسوع کی ماں مقدسہ مریم کو بھی پیغام نہیں ملا تو زکریہ کے پاس جب فرشتہ آیا تھا تو اس نے ایک پیغام دیا تھا. حوالہ دیکھیں گے مقدس لوکا کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی 15 آیت. مقدس لوکا کی انجیل اس کا پہلا باب اور 15 آیت. زکریہ اپنی باری کے مطابق خدا کے گھر میں خوشبو جلانے کے لیے گیا, خدا ان کا فرشتہ آ کر کیا پیغام دیتا ہے. مقدس لوکا کی انجیل پہلا باب 15 آیت میں لکھا ہے, کیونکہ وہ خداون کے حضور میں بزرگ ہوگا. یہ بچے کی پیدائش کی خبر دی گئی یوحنا بپتسمہ دینے والے کی, بتایا گیا کہ وہ کیا ہوگا. لکھا ہے کہ وہ خداون کے حضور میں کیا ہوگا, بزرگ ہوگا, اور ہرگز نہ میں نہ کوئی اور شراب پیے گا, اور اپنی ماں کے بطن ہی سے کس سے بھر جائے گا, اپنی ماں کے بطن سے کس سے بھر جائے گا, روح القدس سے بھر جائے گا. اور یہ بات مقدسہ مریم کے الیشبا کے گھر میں آنے سے سچ ثابت ہوئی کہ ابھی وہ پیدا نہیں ہوگا, اپنی ماں کے بطن میں ہوگا, تب ہی سے وہ روح القدس سے بھر جائے گا. اور 41 آیت میں لکھا ہے کہ الیشبا روح القدس سے بھر گئی, اور یوحنا بپتسمہ دینے والا جو اپنی ماں کے رحم میں ہے وہ بھی اچھل پڑا. تیسری بات کہ جب ایماندار ملتے ہیں تو ایمانداروں کی رفاقت میں گواہی پیدا ہوتی ہے. ایمانداروں کی رفاقت میں کیا پیدا ہوتی ہے, لیکن ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, کرسمس کے موقع پر نوجوان مل کر بیٹھے لڑائی ہوتی ہے. کیا ہوتا ہے, لڑائی ہوتی ہے, شراب پینے کی وجہ سے, ڈیک لگانے کی وجہ سے, سڑک کو بند کرنے کی وجہ سے. اس کا مطلب ہے کہ وہ ملاقات روحانی ملاقات ہی, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید کرسمس کے موقع پر 24 دسمبر کی رات ساری رات چھت کے اوپر ڈیک رکھ کے چلانا, سڑک کو بند کرنا, جو بےچارے صبح عبادت کے لیے سو رہے ہیں کہ جلدی اٹھ کر چرچ میں پہنچے, ہم سمجھتے ہیں کہ انہیں ڈسٹرب کرنا, دوستوں کا مل کر بیٹھنا یا ساری رات باتیں کرتے رہنا, یہ ایک روحانی ملاقات ہے, یہ کرسمس ہے. میرے عزیزو, جب بھی لوگ ایماندار ملتے ہیں ان کی ملاقات خدا کی طرف سے پہلے سے طے ہوتی ہے, اور ان کی ملاقات روحانی ہوتی ہے تو ان کی ملاقات میں گواہی پیدا ہوتی ہے. کیا پیدا ہوتی ہے, بہت سے ایماندار جب آپس میں ملتے ہیں, ہم خادمی یا ایڈرسبان, اکثر جب ایڈرسبان کے ساتھ بیٹھنے کا موقع ملتا ہے تو وہ بتاتے ہیں کہ فلان جگہ پر گئے دعا کی, کوئی بیمار تھا وہ ٹھیک ہوا, پادشاہ بتاتے ہیں کہ کلام سننے کے باعث بہت سی زندگیوں میں برکت پائی. لیکن عام ایماندار جو ہیں ان کی زندگیوں میں ایسی باتیں بڑی کم ملتی ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر گلے شکوے یا شکایتیں, اگر آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کوئی شکایت نہیں تو دوسرے کی بیٹھ کر شکایتیں کرنی کہ وہ اچھا نہیں, وہ بہن اچھی نہیں, اس کا کردار اچھا نہیں. ایمانداروں کی رفاقت میں اچھی گواہی پیدا ہونی چاہیے, اور الیشبا کی گواہی خدا کے کلام میں ہمیں 42 آیت سے 44 آیت میں ملتی ہے. الیشبا نے بلند آواز سے پکار کر کہا کہ تو عورتوں میں مبارک ہے. الیشبا نے کیا کہا, تو عورتوں میں مبارک ہے اور تیرے رحم کا پھل مبارک ہے, اور مجھ پر یہ فضل کہاں سے ہوا
کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی، کیونکہ جو ہی تیرے سلام کی آواز میرے کان میں پہنچی بچہ مارے خوشی کے میرے رحم میں اچھل پڑا. اس نے کہا کہ رحم میں بچہ بھی اچھل پڑا. یہ اس کی گواہی ہے. پہلے تو یہ کہتی ہے کہ مجھ پر یہ فضل کہاں سے ہوا. اس کا مطلب ہے کہ ان کے ملنے سے، مریم کے آنے سے اس پر خدا کا کیا ہو گیا تھا؟ فضل ہو گیا تھا. سب بولے اس پر کیا ہوا؟ خدا کا فضل. اور دوسری بات اس نے گواہی دی کہ خداوند کی ماں میرے گھر پر آئی. کس کی ماں آئی میرے گھر پر؟ اور تیسری بات اس نے کہا کہ تیرے سلام کی آواز سنتے ہی بچہ میرے رحم میں اچھل پڑا. تین باتیں، گواہی کی تین باتیں ہوئیں. بچہ رحم میں اچھلنا، جو ہماری خواتین جو بہنیں یہاں پر بیٹھی ہیں شادی شدہ، بچہ جب پیدا ہونے سے پہلے اگر پیٹ میں وہ حرکت کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بچہ بالکل ٹھیک ہے. اور اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ پیدا ہونے والا بچہ جس بانج عورت رشبہ سے پیدا ہو رہا تھا وہ تندرستی کی حالت میں تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی پوری ہو رہی تھی کہ جو فرشتے نے کہی تھی کہ وہ اپنی ماں کے بطن میں روح القدس سے بھر جائے گا. یہ گواہی پیدا ہوئی اور اس نے کہا کہ جو کچھ خدا کی فرشتہ نے کہا ہے وہ بھی پورا ہو رہا ہے. ایمانداروں کی رفاقت جو ہے وہ گواہی کا باعث بنتی ہے. کس کا باعث بنتی ہے؟ جب کبھی بھی روح القدس کسی زندگی میں آتا ہے تو یاد رکھے روح القدس کسی شخص کو بڑھانے کے لیے یہ نہیں آتا. یہ کوئی خادم سوچے یا کہے کہ خدا کروں مجھے ملا ہے تاکہ میں موجزے کروں اور میں مشہور ہو جاؤں، میں موجزے کروں اور لوگ ٹھیک ہوں اور میرے اشتہارات لگ جائیں، میرا ٹی وی ہے، میرا ریڈیو ہے یا میرا کوئی چینل ہے، اس کے وسیلہ سے لوگ بڑے میرے پاس باغ باغ کر رہے ہیں. روح القدس جب بھی آیا اس سے خدا ان کے نام کو جلال ملا. اس عورت الشبا پر جو کہ بانج تھی، جب خدا کا روح اس پر نازل ہوا مقصہ مریم کے آنے سے وہ روح القدس سے بھر گئی. تو کلام میں لکھا ہے اس نے کہا مجھ پر یہ فضل کہاں سے ہوا کہ خدا ان کی ماں میرے پاس آئی. اس نے اپنی بڑائی نہیں کی کہ میں دیکھ مریم میں بڑی دیر سے اولاد والی رہی تھی، دیکھ میرے شوہر کو ایک فرشتہ نظر آیا، میرا شوہر بڑا ایک روحانی شخص ہے، اس کو خدا ان کا فرشتہ نظر آیا، خدا ان کے فرشتے نے اسے بتایا. اس نے کچھ بھی نہیں بتایا، اس نے صرف اور صرف خدا ان کے نام کو جلال دیا. روح القدس جب بھی آتا ہے وہ اس لیے آتا ہے تاکہ خدا ان کے نام کو جلال ملے. اور آج بھی اگر خدا کا روح زندگیوں میں آتا ہے یا آ رہا ہے تو وہ اس لیے ہے تاکہ خدا ان کے نام کو عزت اور جلال ملے. چوتھی اور آخری بات خدا ان کے کلام میں سے جس پر ہم غور کریں گے کہ مقدسہ مریم ان باتوں سے، اس رفاقت سے پریشان نہیں ہوئی. مقدسہ مریم کیا نہیں ہوئی؟ اس بات سے پریشان نہیں ہوئی، کیونکہ مقدسہ مریم اس بات کو جانتی تھی کہ جس مقصد کے لیے وہ آئی ہیں وہ مقصد پورا ہو گیا ہے. وہ مقصد کیا ہو گیا ہے؟ تو مقدسہ مریم نے جواب دیا، 42 آیت لکھا ہے، مقدسہ مریم کہتی ہیں اور مبارک ہے وہ جو ایمان لائی، کیونکہ جو باتیں خداوند کی طرف سے اسے کہی گئی تھی وہ پوری ہوں گی. وہ کیا ہوں گی؟ سب بولیں وہ کیا ہوں گی؟ اگر الشبا اپنی بڑوتی نے نہیں چاہ رہی، روح یہاں پر بھی کام کر رہا ہے، روح القدس مقدسہ مریم پر بھی سایہ کیے ہوئے ہے، لیکن دونوں خواتین اپنی بڑائی نہیں چاہ رہی. الشبا نے اپنے شوہر کی تعریفیں نہیں کی، اپنی تعریفیں نہیں کی، اس نے کہا کہ مجھ پر خداوند کا فضل ہوا کہ خداوند کی ماں میرے پاس آئی. اور مقدسہ مریم بھی پھر وہ اپنی باتیں لے کر نہیں بیٹھ گئی کہ ایک دن میں گھر پر تھی تو میں کام کر کے فارغ بیٹھی تھی تو مجھے روشنی نظر آئی، جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے بہت سی باتیں کی جاتی ہیں کبھی کوئی ایسی انہونی ہو جائے. روح القدس جہاں پر بھی آتا ہے وہاں پر گواہی قائم ہوتی ہے. اور روح القدس کبھی بھی جس پر آتا ہے اس کی بڑھوتری نہیں ہوتی، بلکہ روح القدس کے وسیلہ سے ساری عزت اور جلال خدا کے نام کو ملتا ہے. مقدسہ مریم نے کہا مبارک ہے وہ جو ایمان لائی، وہ اپنے بارے میں کہتی ہے کہ میں بھی اس بات پر ایمان لاتی ہوں کیونکہ جو باتیں کس کی طرف سے کہی گئی ہیں؟ خداوند کی طرف سے کہی گئی ہیں، وہ پوری ہوں گی. وہ کیا ہوں گی؟ میرے عزیزو یہ ملاقات دو خواتین کی ملاقات نہیں بلکہ دو عہدوں کا، پرانے عہد اور نئے عہد کا آپس میں ملنا ہے. یوحنا بپتسمہ دینے والا وہ پرانے عہد نامے کا آخری نبی ہے اور مسیح یسوع فضل کے دور کا آغاز ہے. جب پرانا اور نیا عہد مل گیا تو اس کے ملنے سے روح القدس زندگی میں آیا، کیونکہ روح القدس اس لیے آیا کیونکہ مسیح یسوع اس دنیا میں آ گیا. آج ہم اپنی ملاقاتوں پر، آج ہم اپنی فیلوشپ پر غور کریں، کیا ہماری ملاقات خداوند نے ترتیب دی؟ میں نے بتایا کہ ایمانداروں کی ملاقات
ایک دوسرے سے ملنا حادثاتی نہیں ہوتا بلکہ خداوند نے ان وقتوں کو پہلے ہی سے ہمارے لیے مقرر کر دیا ہوتا ہے. دوسری بات ہم نے دیکھی کہ ایمانداروں کی ملاقات کون سی ملاقات ہوتی ہے؟ روحانی ملاقات. کون سی ملاقات؟ روحانی ملاقات. اور تیسری بات یہ کہ ایک دوسرے کے ساتھ جب ہم روحانی ملاقات کرتے ہیں تو اس سے گواہی پیدا ہوتی ہے. اس سے کیا پیدا ہوتی ہے؟ گواہی. اور صرف ایک آدمی برکت نہیں پاتا, دونوں جو بات کر رہے یا ملاقات کر رہے ہوتے ہیں وہ اس سے برکت پاتے ہیں. آج ہمیں آپس میں ملاقات کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے خدا کے ساتھ بھی اپنی ملاقات کو برقرار رکھنا ہے. وہ رشتہ جو شاید پچھلے سال میں گزشتہ دنوں میں آپ کا خدا سے ٹوٹ چکا, اگر آپ خدا سے دور ہیں تو اس سے ملاقات کریں. آپ کی زندگی میں یہ روحانی ملاقات گواہی کا باعث ہوگی کہ خدا ان کا فضل آپ پر ہوا, خدا ان کا رحم آپ پر ہوا. اگر خدا ان کے ساتھ آپ کی ملاقات نہیں تو اس ملاقات کو بحال کریں, اور اگر ہے تو پھر دوسرے ایمانداروں کے ساتھ, خادمین کے ساتھ, ایلڈرز کے ساتھ, کلیسیا میں دعا گو زندگیوں کے ساتھ اپنی ملاقات رکھیں تاکہ آپ ان کے ساتھ ملنے کے وسیلہ سے خدا ان کی بڑی برکت کو اپنی زندگی میں حاصل کریں. آج میری خدا ان سے دعا ہے کہ خدا ان بہنوں کو, ان بیٹیوں کو جنہوں نے ساری عبادت کو لیڈ کیا اور آج کا پیغام جو اس حوالہ سے تھا خواتین کے حوالے سے, خدا ان بہن اور بیٹیوں کو برکت دے. اور یہ کلام نہ صرف ان بہن اور بیٹیوں کے لیے بلکہ بھائیوں کے لیے بھی, نوجوانوں کے لیے بھی برکت کا باعث ہو. آمین. آئیں اپنی آنکھوں کو بند کریں, اپنے سر اپنے خدا کے حضور میں جھکائیں اور دعا کریں گے. چند لمحات خاموشی اور سنجیدگی میں خدا کے حضور میں جھکیں گے اور اپنے لیے دعا کریں گے تاکہ خدا کا فضل ہم سبوں پر کثرت سے ہو. آئیں ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں, اپنے سر اپنے خدا کے حضور میں جھکائیں اور خدا سے دعا کریں. ہر ایک آنکھ بند ہو, ہر ایک سر خدا کی حضور میں جھک جائے. اس کلام کے لیے شکر گزاری کریں گے جسے آج ہم نے سنا, اور محنت کریں گے کہ اے خداوند یہ کلام ہمارے لیے, اور اے خداوند ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ایمانداروں کے لیے, آپ کے ساتھ جو بھی بیٹھے ہیں دعا میں ان کے ساتھ مطمئن ہوں, کیونکہ اگر آج آپ ان کے ساتھ جو آپ کے ساتھ خدا کے گھر میں بیٹھے ہیں ان کے ساتھ بیٹھے ہیں تو اس کے لیے بھی دعا کریں تاکہ آپ کا ملنا, آپ کا اکٹھے بیٹھنا ایک دوسرے کے لیے برکت کا باعث ہو. آئیں ہم سب اپنی آنکھیں اپنے خدا کے حضور میں بند کریں, اپنے سر جھکائے رکھیں اور اپنے لیے دعا کرتے رہیں. میری درخواست ہے خدا کے خادم پاسٹر عرفان عزیز صاحب سے, برائے مہربانی وہ سامنے تشریف لائیں گے آج کے کلام کے لیے جو پیش کیا گیا, آج ان تمام زندگیوں کے لیے دعا میں رہنمائی کریں گے, اور اسی کے ساتھ ساتھ ان ہدیہ جات اور ان شکر گزاریوں کو بھی خدا کے حضور میں لائیں گے جو خدا کے دیے میں سے خدا کے لوگوں نے دیے ہیں. ہم سب اپنی آنکھوں کو بند رکھیں گے, اور میری درخواست ہے کہ برائے مہربانی ہدیہ سامنے پہنچایا جائے تاکہ ہدیہ کے لیے اور دینے والی تمام زندگیوں کے لیے جنہوں نے آج خدا ہم کو دیا اس کے لیے برکت کی دعا کی جا سکے. ہم سب اپنی آنکھوں کو بند رکھیں گے اور اس کلام پر غور کرتے ہوئے خدا ہم سے اپنے دلوں میں دعا کرتے رہیں گے. ہم اپنے سروں کو جھکائیں گے اور دعا کریں گے. اے مہربان خدا تیری پاک حضوری میں آتے ہوئے تیری شکر گزاری کرتے ہیں آج کے اس خوبصورت تیرے زندگی بخش کلام کے لیے جو تُنے اپنے بندہ کے وسیلہ سے, اپنے خادم کے وسیلہ سے ہم تمام زندگیوں تک پہنچایا ہے. اس زندگی بخش کلام کے لیے اور تیرے بندہ کی خدمت کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں. آسمانی خدا میں تیرے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے تیری بارگاہ میں آتا ہوا آج کی عبادت کے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں کہ آج کی عبادت کے اندر جن بہنوں نے, جن بیٹیوں نے اس عبادت کے سارے انتظام کو چلایا ہے, اس عبادت کو لیڈ کیا ہے, ہم اس بات پر تیری شکر گزاری کرتے ہیں. پاک خدا جب تیرے لوگوں نے اپنی زندگیوں کو تیری خدمت کے لیے وقف کیا ہے تو جلال کے بادشاہ ان تمام بیٹیوں کو, ان تمام بہنوں کو تو مریم کی طرح کثرت سے استعمال کر تاکہ یہ تمام بیٹیاں جو ہے اس تیری کلیسیا کے لیے, اس تیری ہیکل کے لیے اور اپنے خاندانوں کے لیے باعث سے برکت ٹھہرے. اے زندہ خدا تیری پاک حضوری میں آتا ہوا آج کے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں کہ جس کے اندر تیرے لوگوں نے تیری پرستش کی, اے پاک آسمانی اس پرستش کو
اس حمد و ثنا کو تو اپنے حضور بخور کی امانت قبول کر اور میں تیرا خادم ہوں تو ان تمام حاضر زندگیوں کے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں اور ان تمام لوگوں کے لیے ان تمام عزیزوں کے لیے تیرے حضور آ کے منت کرتا ہوں کہ جو ابھی تک اپنے گھروں میں تھے جنہوں نے اپنے روزمرہ زندگی کے کاموں کے اندر اپنی زندگی کو بسر کیا اجلال کے بادشاہ اپنے لوگوں پر اپنا فضل کر ان پر تو اپنا رحم کر تاکہ ان وقتوں میں تیرے گھر میں آ کے تیری عبادت کریں تیری بندگی کریں اجلال کے بادشاہ تیرے حضور منت کرتا ہوں آج جتنی زندگیاں تیرے حضور آئی ہیں یہاں سے کوئی بھی زندگی خالی نہ جائے کیونکہ تو فرماتا ہے کہ میرا گھر دعا کا گھر کہلاتا ہے اور جتنی زندگیوں نے اپنے لبوں کو تیرے حضور کھولا ہے آسمانی خدا ان کی دعاؤں پر تو کان لگا کیونکہ تمہارے مانگنے سے پیشتر ہمیں عطا کرنے پر قادر ہے زندہ بزرگ خدا دعا کرتا ہوں کہ اگر کوئی زندگی بیمار ہے تو ان تمام زندگیوں کو جو تیری حضوری میں موجود ہیں اگر ان کی بدنوں کے اندر بیماری ہے دکھ ہے درد ہے تکلیف ہے تین بھی ان تمام بیماریوں کو میں تیرے یسوع مسیح نام کے وسیلہ سے ان کے بدنوں سے نکل جانے کا حکم دیتا ہوں تاکہ تیرے لوگ مکمل طور پر آزادی کو مکمل طور پر بحالی کو حاصل کریں اور تیری شکر گزاری کریں آسمانی خدا اگر کوئی ابلیس کی گرفت میں ہے تو تمام ابلیس کی لعنتوں کو تیرے یسوع مسیح نام کے وسیلہ سے باندھ دیتے ہیں تاکہ تیرے لوگ آزاد ہوں اور تیری شکر گزاری کرنے کا سبب ٹھہرے تیری پاک حضوری میں تو ان تمام بے اولاد جوڑوں کے لیے تیرے حضور بڑی عاجزی بڑی انکساری کے ساتھ منت کرتا ہوں اے زندہ خدا ان تمام بے اولاد جوڑوں کو تو جانتا ہے ان کے ناموں سے واقف ہے ان کی زندگیوں سے تو واقف ہے اے مہربان خدا ان پر تو اپنا فضل کر جس طرح تو نے اپنی بندی علیشبا پر اپنا بھاری فضل کیا آج ان تمام بے اولاد جوڑوں پر بھی میں تیرا فضل مانگتا ہوں اور تیرے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے ان کو اولاد نارینہ جیسی برکت سے نواز تاکہ تیرے لوگ تیری شکر گزاری کرنے کا سبب ٹھہرے آسمانی خدا تیری پاک حضوری میں کے دعا کرتا ہوں کہ جو بے روزگار ہیں ان کو تو روزگار عطا فرما ان کو اچھی جاب عطا فرما تاکہ وہ بھی تیری شکر گزاری کرے خاص طور پر اس ہدیہ نذرانہ کے لیے تیری برکت مانگتا ہوں کہ جب تیرے لوگوں نے تیرے دی ہوئے سے دیا ہے اس ہدیہ نذرانے کو تو اپنے حضور بخور کی مانت قبول کر ان دینے والے ہاتھوں کو تو کثرت کی برکت دے اے پاک آسمانی ان کے کاروبار کو برکت دے ان کے خاندانوں کو برکت دے تاکہ جلال تیرے ہی نام کو ملتا جائے آج جتنی زندگیاں تیرے حضوری میں آئے ہیں جتنی زندگیوں نے اپنے سروں کو تیری حضوری میں جھکایا ہے تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ ان تمام لوگوں کو ان کے مانگنے سے پیشتر تو نے عطا کر دیا ہے تمہاری دعا کو سن اور قبول کر مسیح یسوع کے نام سے مانگ کر پاتے ہیں آمین اپنی آنکھوں بند رکھیں گے اپنے سر جھکائے رکھیں گے اور اس دعا کو دہرائیں گے جو مسیح یسوع نے اپنے شاگردوں کو سکھائی اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک منا جائے تیری بادشاہت آئے تیری مرضی ایسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش جس طرح ہم اپنے قرض کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض میں معاف کر ہمیں آزمائش میں نہ ڈال بلکہ برائی سے بچا کیونکہ بادشاہت قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل خدا باپ کی محبت خدا روح القدس کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک ہم سبوں کے ساتھ بالخصوص اے مہربان باپ حضرت تمام زندگیوں کے ساتھ تیرے خادمین اور ایلڈر صاحبان کے ساتھ اور اسی طرح مشن انتظامیہ کے ساتھ اور اے باپ زمین پر موجود تمام ایمانداروں کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتا رہے آمین ہم سب اپنے قدموں پر کھڑے ہوں گے اور آخر میں اے مہربانی آپ شکر گزاری میں شریک ہو کر جائیں رحم تیرے ہر ساری عمر رہنے کی آمین